زندگی کو جنت بنائیں، صرف 11 بار یا 22 ہو یا نوروں پڑھیں، جس شخص کا دل گھٹتا رہتا ہو، دل کے وال بند ہوں، ٹینشن، انزائٹی، خودکشی کرنے کو دل کرتا ہو، غصہ، ججلاہٹ، راتوں کی نیند چھن گئی ہو، نیند کے لیے گولیاں کھاتے ہوں، ڈراؤنے اور الٹے سیدھے خواب آتے ہوں، ہائی بلڈ پریشر، دل کے سکون کے لیے دل نماز تسبیح کی طرف راغب نہ ہوتا ہو تو پریشان نہ ہو، رات کو سوتے وقت دل پر ہاتھ رکھ کر صرف 11 بار یا 22 یا نورو یا 22 یا نورو یا 22 یا نورو کو پڑھنے کا معمول بنا لیں، اور اللہ کی رحمت سے اپنے مسائل کو آنکھوں سے حل ہوتا دیکھیں۔